نحمده في السراء والضراء والعافية والبلاء. وهو المحمود في كل الأحوال المعبود في الأرض وفي السماء بلندی سن لے آتا
صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. مجاهد الإسلام عالم بعمل حضرت مولانا قاری عبداللطیف صاحب فاضل نوجوان میرے بہت ہی مخلص دوست مولانا قاری محمد الیاس جامی صاحب اور میرے عزیز شہزادے محترم احمد الرحمن اور بہت ہی عزیز عزیز الرحمن دیگر احباب ذی وقار بزرگوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں گھر اللہ کا یہ در اللہ کا سارے بندے مگتے فقیر سائل ہیں اللہ کے در پہ دل سے دعا کریں اللہ عز و جل اپنے خاص فضل و کرم سے اپنے گھر میں اپنے بندوں کی یہ حاضری منظور و مقبول فرمائے. میں اعتراف کرتا ہوں کہ وقت کافی گزر چکا مگر ربیع الاول کا مہینہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا ولادت کا تشریف آوری کا یہ شان والا مہینہ ہے ہمارا وقت بھی حضور کے نام پہ قربان ہے ہماری جان بھی حضور کے نام پہ قربان ہے ہمارا خاندان بھی حضور کے نام پہ قربان ہے تن من دھن وطن جوان ہر شے سرکار کی عظمت پہ قربان ہے اس لیے کہ ہم سرکار کا کلمہ پڑھتے ہیں ہم سرکار کے غلاموں کے غلام ہیں. مجھے بہت اچھا لگا ذی قدر علماء نورانی چہرے اچھے اچھے پروقار دوست بیٹھے ہو. ابھی مسجد میں پہنچ کے میں نے بغور اشتہار دیکھا اس جامع مسجد کا نام ہے جامع مسجد مقام محمود. مقام محمود میں نے تو حضرت جی سے اس معاملے میں نہیں پوچھا کہ وجہ تسمیہ کیا ہے لیکن ایک جملہ آپ کو ہدیہ کرنے چلا ہوں کہ سرکار بھی اعلیٰ ہیں اور سرکار کا نام نامی اس میں گرامی بھی دنیا کے مخلوق کے سارے ناموں سے اعلیٰ ہے. حضور پاک دا نام سب تو سونے والے میرے ساتھ بولیں گے علماء مجھے صرف دعا دیں گے میں آپ کو ملنے آیا ہوں میں گاؤں والوں کا مہمان ہوں جن کا گھر یہاں قریب قریب ہے مقامی دوست بیٹھے ہو بولو. سید کاظمی کہہ رہا ہے کہ حضور پاک کا نام دھرتی دے سارے ناماں تو
आपका जो नाम नामी इसमें ग्रामी है, ये ना आपके अब्बा जी ने चुना था, ना आपकी अम्मा साहिबा ने चुना था। हुजूर का ये नाम नाम नामी इसमें ग्रामी सरकार दा नाम, हुजूर पाक का नाम अल्लाह ने चुना है। अब किसने चुना है? अल्लाह। तज़किरा विलादत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने में पूरी दुनिया में हो रहा है। एक जुमला मेरी नजरों में नजर रख के सुनना। हुजूर पाक के अब्बा जी का नाम है सरदार अब्दुल्ला और रहने वाले हैं मक्का के। किस शहर के? आप पे तकल्लुफ हो जाए, सिर्फ उलमा मुझे दुआ देंगे, आप मुझे आवाज दोगे। सैयद मेहमान रोज रोज नहीं आता, आज भी मैं बच्चों के इशार पे आया बैठा हूँ। सरदार अब्दुल्ला रहने वाले हैं शहर मक्का। आप बोलते नहीं हो, मैं आपके लिए दुआ करता हूँ, अल्लाह आपको मक्का ले जाए, काबा दिखाए। इतनी बड़ी दुआ दे बैठा, ईमानदारी से बोलो, ईमानदारी से बोलो, अल्लाह का घर काबा किस शहर में? तो मक्का का नाम क्यों नहीं लेते? अच्छा, सरकार दा जमना केड़े शहर चोया? अगर हमसे ज्यादा आप पढ़े लिखे हो, जग वाले आप मकामी दोस्त मेरे साथ बोलो, हुजूर पाक की विलादत बासआदत हुई शहर मक्का में, सरकार दा मिलाद होया शहर मक्का। अब भी अगर कोई चुप बैठा हो तो फिर आप कह सकते हैं कि वो मिलाद नहीं मनता, जरा नहीं बोल रहा, जरा मिलाद मनता बोले, मिलाद किस शहर जो है? मक्का। सरकार दा जमना मक्का। और मैंने एक आयत पढ़ी है चाबी साहब और हजरत जी, एक आयत मैंने पढ़ी है उस सूरत पाक से जो सूरत पाक नाजिल हुई थी शहर मक्का। काबा भी मक्का में, हजर असवद भी मक्का में। ये आप टेक भी लगे बैठे हो फिर बोल भी नहीं रहे, तो संगत तो ना हुई ना बेटा, मोहब्बत दो आप मुझे, मेरी नजरों में ना दे। सुनो, काबा भी शहर मक्का में, हजर असवद भी शहर मक्का में, साई बैन सफा वल मरवा भी शहर मक्का में, मीना अरफात मुज़दलिफा भी शहर मक्का में, तवाफ मताफ भी शहर मक्का में, ये मस्जिद, ये तो ब्रांच है, शाख है धरती की सारी। इन मसाजिद का जो मेन मरकज हेड ऑफिस अल्लाह का घर बैतुल्ला, बैतुल्ला वो घर भी शहर मक्का। तो हम जहाँ बैठे हैं ये मक्का शरीफ की ब्रांच है, बैतुल्ला की शाख है, ये उससे जुड़ी हुई है। हम उस ऑफिस, उस बड़े मेन हेड ऑफिस के एक मरकज में, एक ब्रांच में बैठे हैं, ये अल्लाह का घर है और उलमा बैठे हैं। सुनो, मैंने हदीस पाक में पढ़ा, जामी साहब रात की तारीकी में जमीन वाले आसमान पे देखते हो, सितारे चमकते नजर आते हैं, आसमान वाली मखलूक फरिश्ते मलाइका रात को जमीन पे नजरें सजाते हैं, तो जमीन पे फरिश्तों को ये मस्जिदें, ये अल्लाह के घर चमकते नजर आते हैं। आप नूर के मरकज में बैठे हो, कहाँ बैठे हो? नूर के मरकज। और मुझे माफ करना, आप मौलाना अब्दुल लतीफ साहब के मेहमान नहीं हो, अहमदुर रहमान अजीजुर रहमान इन बच्चों के मेहमान नहीं हो। सुनो, ये घर अल्लाह का, दर अल्लाह का, ये मरकज अल्लाह का। इस वक्त मैं भी आप भी अल्लाह के मेहमान हैं और इस घड़ी हम सब का मेजबान खुद अल्लाह।
अच्छा आप ईमानदारी से बताएं, आपके डेरे पे आपकी बैठक में कोई मेहमान आ जाए, आप कोशिश करें आमद उठना बैठना कम ही रखें, जरूरत के ताब के अच्छा भाई नजरे में नजरों में अगर कोई मेहमान आ जाए आप उसको चाय पानी दूध का गिलास कुछ खिलाते पिलाते या खाली नहीं देते, कुछ करते हो ना, कुछ तो करते हो, मेहमान आ गया यार चाय का कप ले आओ, दूध का गिलास, जिम्मेदार बैठे हो सुबह सुबह आपके पास मेहमान आए तो नाश्ते के बगैर खाली नहीं जाता, तो आप कुछ ना कुछ करते हो, इधर देखना घर किसका है, तुम अपने मेहमानों को खाली नहीं भेजते, तुम्हारा क्या गुमान है, तुम अल्लाह के दर पे आओ और अल्लाह अपने मेहमानों को खाली भेज देगा, हरगिज़ नहीं। सैयद काज़मी कुरान पढ़ के कहता है अल्लाह आपकी झोलियां भर भर के देगा, देने वाला कौन है अल्लाह। खैर अगर आप पूरे ज़ौक में हैं तो मैं बगैर तमहीद के उन्वान उठा रहा हूँ, बैतुल्ला भी मक्का में, और जो सूरत की एक आयत मैंने पढ़ी वो नाजिल हुई शहर मक्का में, और साहिबान इल्म बैठे हैं इस मक्की सूरत का नाम सूरतुद्दुहा है, और इस सूरत की छोटी छोटी 11 आयत तैयबा है, कितनी आयतें हैं, शहर मक्का में नाजिल हुई, नाम सूरतुद्दुहा है और आज से कितनी है यार। सुनो दर हकीकत बुजुर्गो जवानो मेरे बच्चों कुरान समझो, दर हकीकत ये 11 सिर्फ आयतें आयतें ही नहीं है, अल्लाह ने अपने महबूब की शान में एक सूरत में अलग अलग 11 तकरीरें बयान, एक सूरत कितनी तकरीरें हैं। आप मौलाना को उन्वान दें जब ये साहिवाल में जुमा पढ़ाने लगे तो आप हजरत को कहें हजरत जी आपने आज सरकार का हुस्न और जमाल बोलना है तो ये बिस्मिल्लाह पढ़ के आयत पढ़ेंगे। जामी साहब अगर मजा लो, आप भी माशाल्लाह खतीब हो मुबल्लिग हो, और फिर जब नमाज पढ़ाओगे तो नमाज पढ़ाने में सूरत दुहा पढ़ोगे आपको मजा आएगा। मेरे ये जुमले सुनना, पहली पहली दो आयतों में अल्लाह ने सरकार के जमाल जमाल हुस्न की कसमें खाई, सरकार के हुस्न जमाल की कसमें, और फिर तीन आयतों में अगली तीन आयतों में अल्लाह ने सरकार को प्यार प्यार में तसल्ली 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 दी। जो कसमें खाई हैं वो सुनो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खैरुल्लक मिनल अूला।
تسلیاں، میں تھوڑا سورت کو تقسیم کر رہا ہوں تاکہ پڑھنے میں مزہ آئے۔ علماء بیٹھے ہیں، صاحبان علم بیٹھے ہیں۔ پہلی دو آیتوں میں جمال کی قسمیں کھائیں، ابھی میں ترجمہ نہیں کر رہا، قرآن کا مزہ دے رہا ہوں آپ کو۔ تین تسلیاں دی، تین تسلیاں دی، اور اگلی تین آیتوں میں اللہ نے اپنے محبوب کو گزرے زمانے والی تین نعمتیں یاد دلائی۔ تین تسلیاں کتنی تھیں؟ اب نعمتیں کتنی ہیں؟ پہلی نعمت فرمایا الم یجدک یتیما، قرآن کی آواز کی برکت سے آپ کے حسن
حسن و جمال کی برکت، قرآن کی آواز کی برکت سے آپ کے گھروں میں برکت، قرآن کی آواز کی وجہ سے زندگی میں برکت، اس لیے کہ قرآن قرآن رحمت ہے، قرآن شفا ہے۔ آپ کا احسان نہیں ہے کہ آپ 10:30 بجے تک محمد اسماعیل شاہ کاظمی کا انتظار کرتے رہے، یہ علماء کا احسان ہے، انہوں نے آپ کو روحانی غذا دی ہے، جس غذا سے قرآن کی سماعت سے سارے ٹکڑے ڈل جاتے ہیں۔ الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض صدرك ورفعنا لك ذكرك۔ اگر میں سچ کہوں نا، سارا قرآن سارا قرآن محمد عربی کی شان ہے۔ ان 11 تقریروں میں ایک تقریر میں نے ہاتھ اٹھائی ہے، الم یجدک یتیما فآوی۔ ذرا میری نظروں میں نظر رکھے، میں سنا بھی رہا، میں کچھ دکھا رہا ہوں آپ کو۔ حضور پاک کی اماں رہنے والی ہیں مدینے کی، حضور کے ابا رہنے والے ہیں شہر مکہ کے۔ عبداللہ کی عمر تھی 18 سال، بی بی آمنہ کی عمر تھی 16 سال، بابا عبداللہ کے بابا سردار عبدالمطلب نے اپنے عبداللہ کے لیے مدینہ کے اس گھرانے میں رشتے کا پیغام بھیجا۔ مدینے والا کنبا رات کو مل بیٹھا، سلا مشورہ چلا، ایک بابا کہنے لگا، یار مکہ سے ہماری بیٹی کے لیے ایک رشتہ آیا ہے، مکے والے اس بچے کا نام عبداللہ ہے۔ اتنے میں ایک پرانا بابا سفید داڑھی والا بول پڑا، کہنے لگا مشورے بعد میں کرنا، پہلے میری بھی ذرا سن لو، یہ عبداللہ بیٹا ہے سردار عبد المطلب کا، اور گھرانہ ہاشمی ہے، خاندان قریش ہے، اور اس عبداللہ کا بابا سردار عبد المطلب متولی کعبہ ہے۔ متولی کعبہ۔ اچھا، مدینہ والے خوش ہو گئے، آپس میں کہنے لگے مشورے کی کرنے، اس جیسا سردار عبداللہ جیسا رشتہ پھر کبھی ایسا میسر نہیں آئے گا۔ لبے کی ہاں کر دی، سنو، عرب کی دھرتی پہ وہ نکاح ہونے لگا، جس ہونے والے نکاح میں دلہا ہے مکہ کا، دلہن ہے مدینے کی۔ تسی سبحان اللہ ایسا بولو گے تو صبح لوگ کہیں گے کہ اے مسجد والے میلاد نہیں منتے، تسی سبحان اللہ زور بولو گے بار بار کہے گا کہ اپا میلاد نہیں منتے۔ سبحان اللہ، میلاد بیان کر رہا ہوں نا، اس لیے کہ بابا عبداللہ دلہا عبداللہ دلہا، میری مادری زبان بولتا ہے سلطانی سرائیکی ہے، اور سرائیکی میں دلہا کو آدھے دلہن کو آدھن کمار۔ آپ دلہا کو کیا کہتے ہو یار؟ بولو بولو بولو، دلہا کہتے ہو نا؟ لاڑا لاڑا لاڑا، دلہن کو۔ اچھا زبردست، آپ ذرا غور کرو، دلہا ہے مکہ کا، دلہن ہے مدینے کی،
बंधन बन गया घर वाला अब्दुल्ला है। इधर देखना घर वाली बीबी आमना है। अल्लाह ने इस जोड़ी में मोहब्बत डाल दी। दिन ब दिन मोहब्बत बढ़ती गई, उल्फत बढ़ती गई, मोहब्बत बढ़ती गई। मीना बीबी का प्यार बढ़ता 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 गया। एक इशारा दे रहा हूँ मैं भी बेटियों वालों, इशारा समझो। अब्दुल्ला और आमना की शादी को अभी छठा महीना था, छठा महीना, अल्लाह ने फजल फरमाया, अल्लाह ने करम फरमाया, अल्लाह ने रंग लाया, अल्लाह ने फूल फल लाया। बीबी आमना उम्मीद से भी हो गई। समझ गए? अब बोलो सुभान अल्लाह। मेरी तकरीर का एक हिस्सा है जो सुभान अल्लाह है, एक हिस्सा है जरा दर्द का, दुखड़े का, सदमे का। आपने सदमे की खबर सुन के कहने अल्लाह अकबर। क्या कहने? अल्लाह अकबर। अब्दुल्ला और आमना की शादी को अभी सातवां महीना था, सातवां साल में सातवां महीना, सातवां महीना था। शहरे मक्का के नौजवान बच्चे तिजारत को चले, अब्दुल्ला को साथ लेके चले। मक्का से सैकड़ों मील दूर जब ये काफिला वतना तो दूर दूर निकल गया। अल्लाह की बेनियाजी उसी सफर में शहजादा अब्दुल्ला को शदीद बुखार हो गया, तकलीफ हो गई। दिन ब दिन बुखार बढ़ता गया, सदमे बढ़ते गए, दुखड़े बढ़ते गए। सारा काफिला दुआ कर रहा अल्लाह अब्दुल्ला को सेहत दे दे, मगर अल्लाह की बेनियाजी उसी सदमे की ताब न लाते हुए, तकलीफ बर्दाश्त न करते हुए, वतना तो दूर, अजल आया, अजल आया, हुक्मे रब्बी आया, मौला का आर्डर आया। उसी शिद्दत बुखार में, उसी सफर में सरदार अब्दुल्ला अब्दुल्ला की रूह पर वास। अब्दुल्ला फौत हो गए, सारा काफिला दंग रह गया। ये मक्का के सरदारों का बेटा है, 99 लाख दूल्हा है। घर बैठी इसकी दुल्हन आमना एक एक लम्हा इसके इंतजार कर रही है। पुराना जमाना था, कोई जरिया नहीं पैगाम का ले आने का, पहुंचाने का। सुनो, अब्दुल्ला फौत भी हो गए और वहीं दफन भी हो गए। माशाल्लाह। पलट के घर में खबर आई, किसी ने आके बताया, दर्द दिल से मेरा जुमला सुनना, किसी ने आके बताया आमना इंतजार मुड़ गई। अल्लाह रहमान टूट गए, शादियां दे घर में मौत ने झाड़ू फेर दी। आमना सबर के सिवा कोई चारा नहीं, तेरा दूल्हा, तेरा सरताज, तेरा शहजादा अब्दुल्ला रास्ते में फौत भी हो गया, वहीं दफन भी हो गया। सुनो बेटियों वाले हो, मुझे भी अल्लाह ने बेटियां दी है। शाला करे रब पाक किसे दीदियां नू दुखड़े न दे। बीबी आमना के आंसुओं की बरसात, रोती रोती सो गई, चादर तान के रो रही सो रही। यकदम एक ख्याल आया, बेनियाज है तू मेरा अल्लाह, मैं आमना तो रुखी सुखी खा के सदमे दुखड़े
برداشت کر کے زندگی بسر کر لوں گی، مگر اللہ جی جاتے جاتے عبداللہ یہ جو نشانی چھوڑ گیا ہے، اللہ میرے آنے والے اس بچے کا، اس لال کا، اس شہزادے کا وارث کون بنے گا؟ جو ابھی دنیا میں تشریف نہ لایا، باپ کا سایہ پہلے سر سے اٹھ گیا، اللہ میرا لال یتیم پیدا ہوگا، روتی روتی سو گئی، سنو، یتیم پیدا ہوگا، اسی رات خواب میں ایک بابا کا دیدار ہوا، قد دراز ہے، حسین داڑھی ہے، چہرے پہ نور ہے، سفید پگڑی ہے، اس باب نے مسکرا کے فرمایا، بیٹی آمنہ، میرا نام آدم ہے، میں تجھے مبارکباد دینے آیا کھڑا ہوں، عبداللہ وہ جو نور تیرے شکم میں نشانی دے کے گیا ہے، یہ عام بچہ نہیں ہے، بشود کیا آمینہ، فَإِنَّكِ قَدْ حَمَلْتِ بِسَيِّدِ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ فَإِذَا وَلَدْتِ فَسَمِّيهِ مُحَمَّدًا، آمنہ، اولین و آخرین کا سردار تیرے شکم میں نور منتقل ہو گیا ہے، یہ اللہ کا حبیب ہے، جب دنیا میں تشریف لائے تو نے اس کا نام منتخب نہیں کرنا، عرش والے نے نام چن لیا ہے، جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس بات پہ میں آپ کو لانا چاہتا تھا، اب آپ سرکار کا نام لوگے، نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جتنی دفعہ میں نام لوں گا دیوانگی میں سب بولو گے صلی اللہ علیہ وسلم۔ میری دعا ہے اللہ جی سرکار کی امت کو سرکار کی شفاعت نصیب کرے۔ نام ہے نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب غور کرنا، ادھر ادھر دیکھنا، میری طرف سرکار کے صفاتی نام بے شمار ہیں، صفاتی، اور آپ کے ذاتی نام تو ہے، ایک نام نامی اس میں نرامی، جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، دوسرا نام نامی اس میں گرامی، جناب احمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور مزے میں بولو صلی اللہ علیہ وسلم۔ صفاتی نام بے شمار، ادھر دیکھنا ذرا، صفاتی نام، شاہد نبی، بشیر نبی، نذیر نبی، داعی اللہ نبی، سراج منیر نبی، رؤوف نبی، رحیم نبی، کریم نبی، نبی شمس الضحا، بدر الدجا، نور الخدا، رحمت عالم، رحمت کائنات، رحمت للعالمین، حبیب خدا، محبوب کبریا، میرے پیارے نبی، طہا کے تاج والے، میرے پیارے نبی، یاسین کے سرے والے، مزمل کی کملی والے، متثر کی چادر والے، والضحا کے چہرے والے، واللیل کی زلفوں والے، صفاتی نام بے شمار، ذاتی نام نامی اس میں گرامی، جناب محمد۔ تکبیر میں کلمے میں، سنو، تکبیر میں کلمے میں، اذانوں میں، نمازوں میں، ہے نام الہی سے ملا، نام محمد۔ وہ فرماتے تھے آدم کہ مجھے خلد بری میں لکھا ہوا توبہ،
अपनी अपनी कुर्सी पे बैठ जाएगा। मैं कुछ दिखा रहा हूँ, सुना
قبلہ دکھا کے دعا کرا رہا ہوں. کل نبی جالس علی کرسیہ. ادھر دیکھنا ذرا, سارے نبی کرسیوں پہ بیٹھ گئے, اللہ پیار میں اپنے حبیب کو بلائیں گے اور فرمائیں گے میرے لاڈلے آپ کے لیے یہ مسند خالی پڑی ہے, یہ کرسی خالی پڑی ہے, یہ نشست خالی پڑی ہے. اللہ جی میری کرسی کا نام کیا ہے؟ اللہ فرمائیں گے میں اللہ کے عرش کے دائیں جانب سارے نبیوں سے اعلیٰ کرسی ہے, اس کرسی کا نام ہے مقام محمود. بولو مقام محمود. آپ کی مسجد کا نام کیا ہے؟ بولو یار. آپ کی مسجد کا نام کیا ہے؟ اللہ کے عرش کے دائیں جانب اعلیٰ مسند ہے, نام ہے مقام محمود. آخر صلاۃ لدلو کے شمسی الى وسط اللیل و قرآن الفجر, ان قرآن محمود میں حامیم دال. پتا چلا کہ اللہ نے ان حرفوں کو چن کے رکھا تھا, نام محمد سارے نبیوں کا سردار ہے, لواء الحمد جنوں کا سردار ہے, مقام محمود ساری کرسیوں کی سردار. سرکار مقام محمود پہ بیٹھیں گے پھر شفاعت کا سلسلہ چلے گا. زندگی باقی, ملاقات باقی, اسی حمد میں بولوں ساری رات بیت جائے. بڑا عنوان اللہ میری آپ کی حاضری قبول فرمائے. دوستو ایک بات کرو, حضور پاک کے نام میں جو حاوی عباد ہے اس مسجد میں مقام محمود کے نام میں حبیب دال ہیں, اور حضور پاک کی بڑی کرسی بڑی مسند کا نام ہے مقام محمود. آپ وعدہ کرو اس جامع مسجد مقام محمود کو آباد کرو. وعدہ کرتے ہو نماز میں آؤ گے انشاءاللہ؟ زور سے بولو بھائی. آسان سن کے دوڑے دوڑے آؤ گے, نمازوں کے صفوں کی رونق بنو گے, جمعہ پڑھو گے مسجد میں, درود شریف کی محفل ہو آؤ گے, ذکر اذکار کی محفل ہو آؤ گے, رونق بنو گے. مقام محمود مسجد کو آباد کرو. سید کاظمی کی دعا ہے مقام محمود والے نبی کی شفاعت تمہیں نصیب میری حاضری قبول فرمائے. زندگی باقی, ملاقات باقی. دعا کے لیے دو چیزیں اشد ضروری ہیں. پہلی شے ہے دعا میں عاجزی. کیا بول رہا ہوں؟ دعا میں عاجزی. دوسری شے ہے دعا میں سرکار کی ذات عالیہ پہ درود شریف. درود شریف نہیں ہے تو دعا نہیں ہے, وہ منہ پہ ماری جاتی ہے. زندگی بھر دعا کریں, عاجزی میں کریں, درود شریف پڑھ کے دعا کریں. سر پہ کپڑا میسر ہو تو سر پہ کپڑا ضرور رکھیں, میسر نہیں ہے تو پھر بھی عاجزی میں, فقیری میں, ان کے ساری میں چھوڑ کے بیٹھنا ہے. اللہ کے در پہ فقیر بن کے بیٹھنا ہے.
अल्लाह मेरी आपकी हाजिरी कबूल फरमाए, इस मस्जिद की आन शान में बरकत अता फरमाए। इस मस्जिद में बैठना एक एक लम्हा कबूल फरमा। अल्लाह ये मस्जिद मकाम महमूद है, मकाम महमूद वाले नबी अरबी मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत सारी उम्मत को नसीब फरमा। मुजाहिद इस्लाम मौलाना अब्दुल लतीफ़ साहिब के मुआमल में बरकत अता फरमा। अल्लाह घर तेरा, घर तेरा, तेरे फकीर बंदे बैठे हैं। अल्लाह जी कोई खाली न जाए, सबकी चोलियाँ रहमत से भर दे। मेरा मौला सबके दुखड़े दूर फरमा, सदमे दूर फरमा। अल्लाह जिंदगी दे शान वाली, मौत देना ईमान वाली। वक्त आखिर सभी की जुबान पे जारी हो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आप साथ ही खाना खा के जाएगा।